एडवांस यहाँ पे 22 देखिए, नवंबर का। ये देखिए, ये जो पैसा है 22 तारीख का जो है 10,000 एडवांस उसको दिया गया था यहाँ पे आने के लिए। और देख सकते हैं 10,000 देने के बावजूद भी वो अपने अकाउंट में लेने के बावजूद जो है यहाँ पे दूसरा हम पोस्टर आपको दिखा दे तो ये मुंबई का पोस्टर है, जो कि मुंबई से ये पोस्टर अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। असल में लगभग 4-5 दिन से मैं थोड़ी परेशानी में हूँ। वजह यह है कि मेरे जो ससुर साहब हैं वो उनको लीवर हुआ था, जॉन्डिस हुआ था, जिसके कारण पूरी बॉडी में फैल जाने के कारण लीवर फेल हो गया उनका। तब एक ही बेटी उनकी और एक ही दामाद है, तो ऐसे मौके से छोड़कर जाना मुनासिब नहीं था। जहाँ तक इंसानियत के नाते मुझे ऐसा लगा। एक वीडियो अभी सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है मेरे ख़िलाफ़ कि अजमत भागलपुरी दावत लेके नहीं पहुँचा। वो एक नकीब साहब हैं, मनोवर सैफी, रामगढ़ के रहने वाले हैं, जिनको मैं भी अच्छी तरह जानता हूँ और वो भी मुझे अच्छी तरह जानते हैं। तो मेरी बात उस जलसे के हवाले से जमजम भाई से हुई थी। तो जमजम भाई और मेरा मामला ये होता है कि वो बड़े हैं तो इज़्ज़त में हर किसी की करता हूँ, बड़ों की। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक कोई शिकायत भी नहीं मिली और ना मिलेगी इंशाअल्लाह। मेरी कोशिश जहाँ तक रहती है। दूसरी बात, सोशल मीडिया से मैं दूर रहता हूँ। जो मेरे फेसबुक से फ़ोटो वीडियोस अपलोड होते हैं वो मैं नहीं करता हूँ, मेरे दोस्त हैं वो इसको यूज़ करते हैं, चलाते हैं। तो मैं 20 तारीख से प्रेजेंट हॉस्पिटल में हूँ और जो हॉस्पिटल है वो आप देख सकते हैं, मैं अभी भी हॉस्पिटल ही में हूँ। HLG हॉस्पिटल आसनसोल में ये हॉस्पिटल है। अभी तक मेरे ससुर साहब जो हैं वो ICU में हैं और ऑक्सीजन लगा हुआ है। कल परसों तो इतने हालात ख़राब हो गए थे कि वो लोग बोल रहे थे कोमा में डालना होगा। तो हम लोगों के रिक्वेस्ट से मतलब कि बातचीत करने के बाद डॉक्टर को भी थोड़ा सा समझाने के बाद डॉक्टर बोला ठीक है ऐसे ही अभी रहने दिया जाए, जब तक मैंने कहूँगा तब तक नहीं डाला जाए। तो जमजम भाई से उस हवाले से बात हुई थी कि इस तारीख में आना है। कमेटी वालों की कोई गलती नहीं है, कमेटी वाले अपनी जगह ठीक हैं। तारीख मैंने दी थी, उस तारीख में जलसा करना है, तो उन लोग भी राज़ी हो गए। मोहब्बत करने वाले लोग हैं तो अब मना भी नहीं किया जा सकता है। तो हमने बोला ठीक है आ जाएंगे। तो हम 20 तारीख को पहुँचे आसनसोल। उसी रात से शाम से तबीयत ख़राब हो गई। तो जमजम भाई से मेरी बात हुई थी। तो जमजम भाई को मैंने ये नहीं कहा था कि मैं 20,000 लूँगा तभी जाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरे बड़े हैं, आप जितने भी शोरा उलमा हैं, आप पूछ सकते हैं कि मैंने किसी से भी कहा हो कि आप 20,000 दीजिएगा, 25,000 दीजिएगा, 30,000 दीजिएगा तभी मैं आऊँगा। मैं ऐसा मौका नहीं देता हूँ उनको बोलने का और ना शिकायत का मौका देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुद इसका एहसास है और मैं जानता हूँ। जमजम भाई से बात हुई थी मेरी। तो जमजम भाई को मैंने 20 जलसे से एक दिन पहले 21 तारीख को शायद गालिबन मैंने मैसेज किया कि जमजम भाई इस तरह बात है कि मेरे ससुर साहब बहुत सीरियस हैं और ऐसे मैटर में मतलब हमको छोड़ के जाना मुनासिब नहीं लग रहा, क्योंकि दुनिया की रीत है कि आदमी इंसान को परखता है मुसीबत ही में। अब ऐसे वक्त में जाना, रोना धोना यहाँ पे ज़्यादा था तो हमको मुनासिब नहीं लगा जाना। तो कोई रास्ता भी नहीं था, मेरे पैर हाथ बंद गए। और यहाँ पे रहना इसलिए पड़ता था कि डॉक्टर 10-10 मिनट में आवाज़ देता था ये दवा लेकर आओ, वो दवा लेकर आओ। तो हमको रहना पड़ा यहाँ पे और अभी तक मैं हॉस्पिटल ही में हूँ। तो जमजम भाई को मैंने मना कर दिया। जमजम भाई कमेटी वालों को वो स्क्रीनशॉट कर लेके मैसेज भेज दिए। अब पता नहीं आगे का मामला क्या है, लेकिन मनोवर सैफी साहब जो माइक पे मतलब इस अंदाज में बोल रहे हैं जैसे कि मनोवर सैफी साहब से मेरी बात हुई है जलसे के हवाले से कि अजमत भागलपुरी से बात हुई, वो बोला 20,000 लूँगा तो ही आऊँगा। मनोवर सैफी साहब कसम खा के कह दे कि आज तक उन्होंने जो भी तारीख हमको दी है, मैंने उनको कहा है कि मैं 20,000 लूँगा तभी जाऊँगा आपके जलसे में, आपकी दावत पे। वो कह दे, अगर वो साबित कर देंगे। और दूसरी बात ये भी वो साबित करें कि मैं मुंबई में किस तारीख में था और कब था। मुझे तो ये भी मालूम नहीं कि कौन सा पोस्टर अभी तक मैंने देखा नहीं है, कौन पोस्टर है, कौन तारीख में है। वो इतना मतलब यकीन के साथ कह रहे हैं कि मेरी 5-6 लोगों से बात हुई है
کہ عظمت بھاگلپوری 40-50 ہزار کے چکر میں ممبئی چلا گیا۔ میرے بھائی آپ پہلے تحقیق صحیح سے کر لیں۔ میں موبائل اس لیے بند رکھا تھا کہ ہاسپٹل میں الاؤ نہیں ہے وہاں پیشنٹ کے پاس موبائل یہ آن رکھنے کا، تو میں بند اس وقت اس لیے رکھا تھا۔ تو اس یقین کے ساتھ منور سیفی صاحب نے کہا جیسے کہ میں ممبئی گیا تھا، یہ جبکہ جھوٹی بات ہے، نہ میں ممبئی گیا ہوں، نہ میں 40-50 ہزار میں بات کیا ہوں، نہ ممبئی والے سے بات ہوئی ہے۔ میرا نام وہ جھوٹ کا پوسٹر میں ڈال دیا، اور بھی 1-2 چینل والے ڈالے ہیں جو ویڈیو بنا کے الگ سے وہ ڈالے ہیں کہ عظمت رضا جو شاعر ہے وہ بھگوڑا ہے، 10,000 روپیہ لے کر کے پھر بھی نہیں آیا، ایسا ہے ویسا ہے، بہت طرح کی بات۔ یہاں تک کہ منور سیفی صاحب نے کہا کہ جہاں بھی دکھے ہاتھ پیر مار کر توڑ دیا جائے، توڑ دو، اور جس جلسے میں وہ آئے گا اس جلسے کا بائیکاٹ میں کرتا ہوں، میں کروں گا۔ تو منور سیفی صاحب آپ سے کہنا ہے کہ آپ تو پہلے یہ ثابت کیجئے کہ میں نے کب آپ سے کہا تھا کہ 20,000 روپیہ لوں گا تو ہی جاؤں گا۔ دوسری بات، آپ یہ ثابت کیجئے کہ میں ممبئی کب گیا تھا اور اس تاریخ میں میں کہاں تھا۔ میرے پاس لوکیشن بھی ہے، موبائل جب آن رہتا ہے تو لوکیشن بھی اس میں ٹریک ہوتا ہے، ایسی بات نہیں ہے، میں سارے ثبوت رکھا ہوں۔ اور دوسری بات، آپ کو سارے کاغذات بھی دکھاؤں گا، میں فیس بک پہ اپلوڈ کروں گا، میں سارے پروف میرے پاس ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ کہیں حادثہ کچھ میرے ساتھ ہوتا ہے تو اس کی ذمہ داری جو لوگوں کو بھڑکا رہا ہے اور جو ایسی بات کر رہا میرے خلاف، وہ مجرم بنیں گے بعد میں، کیونکہ میں سوشل میڈیا سے جڑتا نہیں ہوں، میں پریشان خود ابھی ہوں، اور میں نہ 20 تاریخ سے جلسہ پڑھا ہوں، اور ابھی 2-4 دن اور جلسہ میں نہیں پڑھ پاؤں گا، جس کے کارن ہے کہ وہ زیادہ بیمار ہیں، اور مطلب لیور کام کرنا بند کر دیا ہے، اور بھی 1-2 پارٹس ہیں جو کام کرنا بند کر دیا ہے، اور پیٹ میں پانی بھر جانے کے کارن ڈاکٹر لوگ بھی تھوڑا پریشان ہے، تو ڈائلیسس کرانے کا چانسز زیادہ ہیں، تو اس لیے چھوڑ کر جانا مناسب نہیں تھا۔ تو میری مجبوری یہ تھی، میں نے منع کر دیا تھا 1 دن پہلے، اور جلسے میں کہا گیا کہ جلسے میں آنے کے دن تک بھی نہیں بتایا اور نہ فون اٹھایا، تو موبائل میرا آف تھا اس لیے کہ یہاں پہ الاؤ نہیں تھا موبائل آن رکھنے کا، ٹھیک ہے۔ جبکہ میں نے 1 دن پہلے ہر جلسے والے کو 25 تاریخ تک جلسے والے کو میں نے منع کیا ہے کہ میں نہیں آ پاؤں گا، لیکن منور سیفی صاحب نے جتنا اچھال دیا ہے اس چیز کو، اس بات کو، اس کے ذمہ دار وہ خود ہوں گے۔ اگر کچھ میرے ساتھ حادثات ہوتے ہیں، رام گڑھ والوں سے کل بھی مجھے محبت تھی، آج بھی محبت ہے، پورے ہندوستان کے لوگ مجھے چاہتے ہیں الحمدللہ۔ یہ کوئی انسان کے دیے ہوئے بانٹے ہوئے محبت کی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کی طرف سے جس کے بھی دل میں محبت پیدا ہوتی ہے، یہ اللہ کی جانب سے پیدا ہوتی ہے۔ اور اگر کوئی حسد سے یا جلن سے یا کوئی مطلب کچھ اور سوچ کر یہ سب باتیں کی ہوں گی، تو اس اللہ رزاق ہے اور اللہ رزق کا مالک ہے، اللہ محبت بانٹنے والوں کو پسند کرتا ہے، اور وہی جس کے دل کو اچھا چاہتا ہے، اچھا کرتا ہے، اور ایک دوسرے کی محبت ڈالتا ہے، یہ رب کے ہاتھ میں ہے۔ تو میری گزارش ہے تمام لوگوں سے، تمام دوستوں سے، تمام احبابوں سے کہ میرے پاس اتنے سارے میسیج اور اتنے فون میرے پاس آ رہے ہیں کہ آپ نے یہ کیا کیا آج تک آپ کے حوالے سے۔ سر بھائی میرے اب بھی میں غلط نہیں ہوں، ٹھیک ہے، میری مجبوری ہے، میں ٹوٹل کاغذ آپ کو فیس بک پہ ڈال دوں گا، آپ ایک ایک چیز کا ایک ایک ڈیٹ کا دیکھ لیجئے گا، کیا پریشانی تھی، کیا بات ہے نہیں ہے، ٹوٹل بات میں آپ کو ڈال دوں گا، ٹھیک ہے۔ آپ آرام سے پڑھ لیجئے گا، دیکھ لیجئے گا، اور میں وہاں پہ ان کا بھی نمبر ڈال دیتا ہوں جنہوں نے یہ باتیں کہی ہے میرے حوالے سے کہ ممبئی چلا گیا 20,000 لوں گا تبھی آؤں گا، جبکہ نہ میں آج تک منور سیفی سے کہا ہوں کہ میں 20-25 ہزار لوں گا تبھی آپ کے دعوت میں جاؤں گا، نہ میں نے زمزم بھائی کی دعوت پہ ایسی بات کہی ہے۔ ہاں یہ الگ میٹر ہے کہ وہ بڑے ہیں تو میں شروع سے عزت کرتا ہوں، بھائی میری تو یہ فطرت میں شامل ہے کہ بڑوں کی عزت کرتا ہوں میں ہمیشہ، جہاں ہم کو اچھا لگتا ہے وہیں کی دعوت لیتا ہوں، جہاں اچھا نہیں لگتا۔ کبھی کبھی انسان ہے مصیبت آتی ہے، یہ ایسا نہیں ہے کہ ہم گئے ہم نہیں گئے تو منور سیفی اعلان کر دیا کہ عظمت کا پیر ہاتھ مار کے توڑ دو، خدا نے خواستہ منور سیفی کے گھر میں کوئی ایسا کام ہو جاتا، حادثات ہو جاتے، تب میں کیا کرتا، جلسے میں جا کے اعلان کر دیتا کہ منور سیفی کا بائیکاٹ کرو۔ ارے بھائی پریشانی کہہ کے نہیں آتی ہے، تو خدا کے واسطے ایسا کرنے سے پہلے آپ تحقیق ضرور کریں، ٹھیک ہے، آپ انسان کو موقع دیں، ایسی بات نہیں کہی جاتی ہے سر عام کہ آدمی جان بوجھ کر نہیں آیا، بھاگ گیا، بھگوڑا ہے تو یہ ہے وہ۔ تو یہ جو بھی باتیں ابھی سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، بہت طرح کے لوگوں کو بھڑکایا گیا ہے، بہت طرح کی باتیں کر رہے ہیں، تو اس سب میں سے اگر کسی طرح کی بھی مجھے سفر میں کوئی پریشانی ہوتی ہے تو اس کے ذمہ دار
मनोवर सैफी साहब होंगे।